كان امريكا تور تور هو جايبا आपको बुलेट में कभी बुलाते हैं।
बात नहीं है, उन्होंने जो कहा था और उनकी बात में हमें विश्वास है। और कूलर में भी फूल आता जब मौसम खुशगवार है, फूल भी आएगा। हाँ लक्की भाई, अब्बो अब्बो बुला रहे भैया। आइए लक्की भाई, आइए। जब एप्लीकेशन आएगी ऊपर नहीं चलेगा। Allah bol, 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 Allah bol,
बोल नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी नहीं चलेगी डॉक्टर साहब क्यों है
भाई आप लोगों को दरख्वास्त है कि बीच में से एक साइड का रोड खाली कर दें, एक साइड का रोड खाली कर दें ताकि ट्रैफिक सिस्टम चलता रहे अच्छा। ओके। अगर मेमोरेंडम पढ़ दिया गया हो तो सभी कमेटी मेंबर डाइस पर तशरीफ ले आए। लकी भाई अगर मेरी आवाज सुन रहे हो, समझे आप लोगों के जब ऑर्डर इशू हो रही होते हैं ना, जैसे कि सी एस के ऑर्डर इशू होने तो उसके लिए फॉरन हो जाता है भैया, अपने आगे मतलब हमारे अच्छी बात है तो सर हम भी तो हमारा भी तो हम लोग
ممبرنم پڑھا جا چکا ہے اور زکی بھائی تشریف لے آئے ہیں آج کے اور بلکہ میں کہوں گی بھرنے کے اس کمیٹی کے کنوینر سید زکی احمد صاحب سے میری درخواست ہے کہ وہ آپ لوگوں کے ساتھ کریں سید زکی احمد صاحب زور دار تالیوں سے آپ ان کا استقبال کریں اس کی وجہ یہ ہے کہ اس دھرنے کو جو آدھار دینے میں ان کی بہت بڑی بھومکا ہے صبح میں جس وقت آپ دیکھتے ہیں کہ آج کل گہرا 7 بجے تک پڑ رہا ہے 8 بجے تک اور جب ہم یہاں آتے ہیں صبح 7:30-8 بجے بھی زکی بھائی یہاں پر موجود ہوتے ہیں اور شام تک بہت بڑی ان کی قربانی ہے اس کے لیے اور آپ کی یہ قربانی ان شاء اللہ تعالیٰ آنے والے ٹائم میں رائے گا نہیں جائے گی دیجیے زکی بھائی زوردار تالیوں سے ان کا استقبال کریں السلام علیکم آپ لوگوں نے جو آج اس ٹھنڈ میں اپنے اتحاد کا ثبوت دیا ہے اس کو میں سلام کرتا ہوں اور یہ آج انتظامیہ کو یہ دکھا دیا ہم نے کہ ہم کوئی بھی موسم ہو کیسی بھی چیز ہو ہم اتحاد ہیں اور ہماری مجبوریاں ہیں اگر ہماری انہوں نے مانگے نہیں مانی تو رجسٹر صاحب کو پروکٹر صاحب کو جو گیاپن دیا ہم لوگوں نے اس میں صاف بتا دیا کہ 18 میں اگر ہماری سیٹ ڈالی گئی اور ہمارے مسائل کو حل نہیں کیا گیا تو 19 سے ہم اسٹرائک پہ چلے جائیں گے یعنی اس کال کی اسٹرائک کریں گے اور اس کے نوٹس دے دیا جائے گا پوری یونیورسٹی بند کی جائے گی کوئی بھی سیکشن نہیں کھولا جائے گا چاہے وہ ایمرجنسی ہو ہال ہو کوئی بھی چیز ہو ساری چیز پوری یونیورسٹی بند کی جائے گی جب تک ایسے حالات پر نہیں بنیں گے بند نہیں کیا جائے گا ان کے ہوش ٹھکانے نہیں آئیں گے یہ ہمارے صبر کا امتحان لے رہے ہیں ہمیں بھی صبر کرتے کرتے حد ہو گئی آج 73 دن ہو گئے انتظامیہ اندر بیٹھ کے اپنے مزے لیتی ہے ہم یہاں ٹھنڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں ہم بھی یونیورسٹی کے پارٹ ہیں ہم نے بھی یہاں محنت کرتے ہیں ہم آپ کے ساتھ یہاں کام کر رہے ہیں آپ ہمارے جب مسائل کی بات آتی ہے تو آپ ہمارے مسائل پہ کوئی غور نہیں کرتے کہ یو جی سی پیسہ نہیں دے رہی کہ سرکار نے منع کر دیا جب ہم یہاں پہ بھرتی کیا گیا تھا جب آپ نے ایسے ہمیں نہیں بتایا ہمیں چیئر سے مطلب ہے پرسن سے مطلب نہیں ہے اب جیسے بھی حالات ہیں اس کی ذمہ دار آپ ہیں آپ کو کرنا ہوگا اگر آپ نہیں کریں گے تو 19 تاریخ سے ہم اسٹائک پہ جائیں گے اور پوری یونیورسٹی بند کی جائے گی آپ لوگوں سے یہی درخواست ہے اپنے اتحاد کا ثبوت دیں اپنی طاقت کا مظاہرہ کریں انشاءاللہ یہ آپ کی طاقت کے آگے جھکیں گے یہ اتنے بڑے طاقتور نہیں ہے ان سے زیادہ طاقت ہماری لوگوں کے پاس ہے یہ مغرور ہے یہ مغرور اور گھمنڈ بادشاہ کوئی بادشاہت کرتے ہیں یہ کوئی وہ نہیں ہے ان سے زیادہ طاقت اللہ نے ہم لوگوں کو دی ہے ہم بھی یونیورسٹی کے ایک پارٹ ہیں ہم بھی ہمارے اس سے بھی یونیورسٹی چل رہی ہے ایسا نہیں ہے کہ خالی یونیورسٹی آپ ہی چلا رہے ہیں آپ اگر ہمیں وہ کریں گے گاڑی کے 4 پہیے ہوتے ہیں 1 پہیا نان ٹیچنگ بھی ہے جب 1 پہیا نہیں